کرتے ہوئے گئے کسی حوالے سے سب کو یاد کرے، تمام شہداء کو مدافعین کو یاد کرے، اور تمام کی بلندی درجات کے لیے میرے آپ کے مرحومین شہداء سب کو یاد کرتے ہوئے تمام کی بلندی درجات کے لیے تھوڑا جگہ دیں میر صاحب کے بیٹے، تو لائف بنائیں گے ان کی، میر صاحب کے بیٹے تھوڑی جگہ دیں ان کو، مطلب مولا کی خوشنودی کے لیے مل کر سلوات پڑھے محمد تھوڑا. شب جمعہ ہے، شب قبولیت دعا ہے، مولا سرکار کے ظہور میں تعزیر کے لیے جتنی بلند سلوات بھیج سکتے ہیں محمد والے محمد، محمد والے محمد پر باواد بلند صلوات، محمد والے محمد. اجازت ہے بھائی، ٹھنڈ بھی ہے، میں مولا رضا کی بارگاہ ہے آپ سب کے ساتھ شامل ہو کے دو تین شعر پڑھتا ہوں ایک کلام کے، پھر آگے پڑھتے ہیں. اے زمین آہو، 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 آہو کی طرح، آہو کی طرح ہر گھڑی زامن ہے میرا تو، اے زامن آہو، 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 آہو کی طرح ہر گھڑی زامن ہے میرا تو، اے زامن آہو، اے زامن آہو، اے زامن آہو، اے زامن آہو، آہو کی طرح ہر گھڑی زامن ہے میرا تو، اے زامن آہو. یہاں سے پہلا بند سنیے. اے زامن آہو، اے زامن آہو، اور بس اس میں امیری و غریبی کا نہیں ہے، بس اس میں امیری و غریبی کا نہیں ہے، توحید کی مانند مجھے اس کا یقین ہے، مشہد وہی، مشہد وہی آتا ہے بلاتا ہے جسے، زامن آہو، اے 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 زامن آہو. حسن بھائی بند پڑھتا ہوں، بسم اللہ. اے زامن آہو، اور واللہ واللہ وہ ایک لمحے میں یوسف کو بھلا دے، ماشاءاللہ اللہ، وہ ایک لمحے میں یوسف کو بھلا دے، انگشت کے بدلے میں وہ سر اپنا کٹا دے، اللہ وہ ایک لمحے میں یوسف کو بھلا دے، انگشت کے بدلے میں وہ سر اپنا کٹا دے،
ہر مل جائے زلیخا مل جائے زلیخا کو اگر آپ کی خوشبو کیا کہہ رہا ہے کیونکہ وہ ظاہر مولا رضا ہے وہی کہہ سکتا ہے اسی پر زیبا ہے حسن بھائی ماشاءاللہ کہ میں قبر میں گر اپنا تعارف نہ کراتا واہ واہ میں قبر میں گر اپنا تعارف نہ کراتا مداح ہوں تیرا میں اگر یہ نہ بتاتا تیرا میں اگر یہ نہ بتاتا ہوتی نا کبھی ختم ملائک کی منوت جیو صدقے ختم ملائک کی منو تو اے زامن آہو ہم اردو بولنے سمجھنے والے عزادار ہیں اصل میں زبان بھی زیادہ تر لوگوں کی ہماری اردو ہے ہندی کوئی بولتا ہے لیکن اردو میں نوحے سنتا ہے وہ بھی پنجابی کوئی بولتا ہے وہ بھی اردو میں سنتا زیادہ تر مجالس یا نوحے اردو میں سنے جاتے ہیں تو بہرحال ایک قافیہ آہو خوشبو ایک قافیہ تھا تو لکھ دیا تھا میں نے اور حق آپ کی مدحت کا ادا کیسے کروں میں کس طرح بھلا دوسرا قرآن لکھوں جیو کتنا جیو صدقے حق آپ کی مدحت کا ادا کیسے کروں میں کس طرح بھلا دوسرا قرآن لکھوں میں ارے آتی نہیں جب مجھ کو ابھی ٹھیک سے اردو مکتے سے پہلے آخری بند سن لیں ماشاء اللہ جادو اردو خوشبو کافی چل رہا ہے کہ وہ شہن مسیحا ہے کہ شہن شفا کا واللہ میں نے خود اپنی آنکھ سے دیکھا ہے بہت سارے جو یہاں رہتے ہیں انہوں نے بھی دیکھا ہے مولا کہہ رہے ہیں آج شب جمعہ ہے یہاں پر ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں ہوتا کیا ہے کہ وہ شہن مسیحا ہے کہ ہے شہن شفا کا میں نے وہاں
خود اپنی نگاہوں سے دیکھا میں نے وہاں خود اپنی نگاہوں سے دیکھا ظاہر تیرا ظاہر تیرا وہاں موت کو کر لیتا ہے قابو ظاہر تیرا وہاں موت کو کر لیتا ہے قابو کہ کھل جائے گا دنیا پہ تیرے میر کا رتبہ ہو جائے گا معلوم کہ بندہ ہوں میں کس کا ہو جائے گا معلوم کہ بندہ ہوں میں کس کا آئے گی میری قبر سے جس دم تیری خوشبو اے زامن آہو اے زامن آہو مادر مولا سرکار امام رضا باواد بلند نعرہ السلام صلی اللہ محمد محمد مولا بار بار اس نے ورود عطا فرمائے اور جو نہیں آ سکے مولا ان کی حاضری بھی قبول فرمائے جو یہ ارمان لے کر گزر گئے کہ مولا کا دربار دیکھیں گے مولا ان کی حاضری بھی قبول فرمائے اچھا جی چلے ایک کلام کے دو تین شعر مولا کی بارگاہ میں ان کی جد کی مدح میں دو چار بند پڑھتا ہوں سبحان اللہ حسین غینا حسین غینا حسین غینا حسین غینا آپ سے پوچھ رہا ہوں حسین غینا حسین غینا ماشاء اللہ ماشاء اللہ حسین غینا حسین غینا ہاں حسین غینا مولا جناب نزاکت علی خان صاحب کے درجات بلند فرمائے میرے بھائی تکلم صاحب حسنین اکبر صاحب میر سجاد جتنے مولا کے شعرا ہیں مالک سب کو بہترین اجر عطا فرمائے صحت و زندگی عطا فرمائے حسین غینا حسین غینا آپ کے کیا کہنے ہیں جیتے رہے آپ کی واقع قربان حسین ہے نا حسین ہے نا بار بار تکرار کر رہا ہوں یہ بیٹھ جائے ذہن میں پھر میں مصرے پڑھوں گا تو لطف آئے گا حسین غینا اور خدا سے کہنے خدا سے کہنے خدا سے کہنے لگی یہ زہرا
تیری شریعت کو کیسا خطرہ حسین ہے حسین زینا خدا سے کہنے لگی یہ زہرا حسین ہے نا حسین ہے نا تیری شریعت کو کیسا خطرہ حسین ہے نا ہاں حسین ہے نا اب توجہ مصرع ضائع نہ ہونے دیجیے گا حسین ہے نا کیسے لکھا شاعر نے کہا خدا نے کہا خدا نے رسول جاؤ جہان کو یہ اصول دے دو حسین حسین جب تک بھی پشت پہ ہے تم اپنے سجدوں کو طول دے تمہارا سجدہ تمہارا سجدہ بچا رہے گا حسین کیا بات ہے کیا بات ہے لبے یا حسین لبے یا حسین لبے یا حسین تمہارا سجدہ تمہارا سجدہ بچا رہے گا حسین آپ کے لیے جو یہاں نہیں ہے ان کے لیے وہ سب بلاؤں کو ٹال دے گا وہ مشکلوں سے نکال دے گا اور خلاف چاہے ہو ساری دنیا وہ خود اکیلا سنبھال لے گا علی کے شیعوں علی کے شیعوں تمہارا مولا حسین ہمارے ماتمیوں کو کہیں جانا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ماتم کے لیے تیار ہیں ہم سارے تو میں رحمت تمام کرتا ہوں آخری دو بند پڑھ لوں اگر کہیں مصائب پڑھنے تھے لیکن مصائب حسن بھائی سے میں نے عرض کیے بڑے بھائی ہیں ہمارے مولا کے خدمت گار ہیں عزادار ہیں مختصر سے مصائب پڑھیں گے بی بی کے ماتم کریں گے ٹھیک ہے حسین غینا ہاں حسین غینا ہاں شعر سنیے مشہد میں ایک پیغام ہے کہ ہمارا کیا عقیدہ ہے ٹھیک ہے یہاں سے سارے زمانے کو بہت سارے لوگ ہیں جو یہاں سے لائیو کر رہے ہیں یہ سلسلے میں اپنا عقیدہ بتا رہا ہوں حسین غینا ہاں حسین غینا تھوڑا سمجھیے گا مصرع میں پڑھ جا رہا ہوں نہ وہ لم یلد ولم یولد روز پڑھتے ہیں نماز میں نہ وہ کسی سے ہوا ہے پیدا نہ کوئی بھی اس سے ہوگا پیدا حسین ہے نہ وہ کسی سے ہوا ہے پیدا نہ کوئی بھی اس سے ہوگا پیدا ارے یہ شرط توحید ہے نسیری
بتا کے اب تیرا کیا بنے گا. مصرا بتائے گا کہ آپ لوگ کتنے میر بھائی یہ تمہارا بڑا ہے. کیا بات ہے کیا بات ہے بہت بڑا پیغام ہے. کسی سے یہ حسین ہے نا جو ردیف لکھی ہے نا تکلم کیا بات ہے. نہ وہ کسی سے ہوا ہے پیدا نہ کوئی بھی اس سے ہوگا پیدا. ارے یہ شرط توحید ہے نسیری بتا بتا کہ اب تیرا کیا بنے گا تیرے خدا کا تیرے خدا کا تو ایک بیٹا. آخری بن جو اب تک نہیں بولا اس کے لیے آخری بن. جو دیکھا آپ سب جانتے ہیں کسی تمہید میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. حسین ہے نا دیکھیے گا ذرا کیسا. جو دیکھا جو دیکھا ماتھے بے داغِ سجدہ. دیکھو ظاہر نہ ہو میری بات. حسین ہے جو دیکھا ماتھے بے داغِ سجدہ تو شیخ سے بولی ان کی زوجہ. جو دیکھا ماتھے بے داغِ سجدہ تو شیخ سے بولی ان کی زوجہ. جناب سب خیریت تو ہے نا جناب. پڑھنے دے مجھے پھر بات میں بولیے گا کہ جب بات پوری ہو جائے. جناب سب خیریت تو ہے نا ارے طویل اتنا کیا ہے سجدہ تو وہ بولے جل کر وہ بولے جل کر ارے وہ بچہ. کچھ ذہن میں آ رہا تھا مولا کا دربار مقدر سے یہ وقت ملتا ہے یاد ملتی ہے لیکن دامن وقت بھی دیکھنا چاہیے. میں اختصار کرتا ہوا اپنے بھائی جناب قبلہ مولانا